अस्सलाम वालेकुम जी, सुबह खैर, लंदन से गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? जहाँ भी रहें अल्लाह ताला आपको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे। तो मामला ये है, सबसे पहले तो ये बड़ा भी मज़े का लतीफ़ा अभी पढ़ा ट्विटर पे कि सऊदीया, मुत्तहदा अरब अमारात, चीन और अमेरिका मिलकर एक एहतजाजी कॉन्फ्रेंस का ऐलान करने जा रहे हैं और उस एहतजाजी कॉन्फ्रेंस में वो पाकिस्तान को मुखातिब करके ये कहना चाह रहे हैं कि हमारा कसूर बताओ क्या है। यानी यही वो मुल्क है पाकिस्तान जिनके पास भागा भागा जाता है। पैसे दे दो, कर्जा दे दो, फिर मारे गए। तो अब सऊदीया, यूएई और चीन की हुकूमतें एहतजाजी कॉन्फ्रेंस करने का इरादा रखती हैं कि हमारा कसूर बता दो। तो मामला ये है कि जनरल आसिम मुनीर जो हैं वो सऊदी और फिर मुत्तहदा अरब अमारात के दौरे पर हैं और यकीनन हमारी वही ख्वाहिश है कितने पैसे लेकर आते हैं, लेकिन इसमें नोट करने वाली बात यह है कि वो वहाँ पे मौजूद हैं। उनकी सऊदी हाई ऑफिशियल से मुलाकातें हो चुकी हैं, जिसके बाद प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ ने IMF के ऑफिशियल से रब्ता किया। शहबाज राना की भी एक रिपोर्ट है जिसमें उन्होंने तफसील से बताया कि यानी इसहाक डार साहब और IMF के दरमियान मामला जो हैं वो किसी रिजॉल्व की तरफ नहीं जा रहे। और हालांकि 4 दिन के बाद शहबाज शरीफ की IMF के उन्हीं ऑफिशियल्स के साथ जनेवा में मुलाकात तय है और फेस टू फेस मुलाकात होगी। लेकिन इस फेस टू फेस मीटिंग जो कि 4 दिन बाद तय है, उससे पहले ही जाहिर है कोई ऐसी ज़रूरत पेश आई है कि शहबाज शरीफ को खुद रब्ता टेलीफोन पे करना पड़ा है। और जाहिर है कि वो दरखास्तों के अलावा और क्या हो सकता है, हमने मिन्नत तरला फरियाद ही करनी है कि बिजली की कीमतें नहीं बढ़ा सकते, गैस की और नहीं बढ़ा सकते, महंगाई और नहीं कर सकते, जो कि IMF कह रहा है। अच्छा, IMF ये नहीं कह रहा, ये गलत रिपोर्टिंग होती है कि मैं आपसे ये कहूँ कि IMF कह रहा है कि महंगाई करो। उनका महंगाई से वो ये, उनको अपना पैसा चाहिए। अच्छा, अब वो पैसा जो हमने वापस देना है, वो अगर हम अपनी करप्शन और नाअहली की वजह से इकट्ठा ही नहीं कर सकते, क्योंकि अशराफिया टैक्स देने पर आमादा नहीं है, कोई आदमी फेयर टैक्स देने पर आमादा नहीं है, इकोनॉमी को वाइट करने पर कोई आमादा ही नहीं है। आधी से ज़्यादा आज भी ब्लैक इकोनॉमी चल रही है। तो बुनियादी तौर पर जब अवेलेबल ही कोई नहीं है, हमने तरीकाकार ही कोई नहीं बनाया पैसा रेवेन्यू इकट्ठा करने का, शफाफ तरीका, साफ तरीका, तो फिर उसके बाद अब क्या चारा रह जाता है? उनको तो पैसा चाहिए। अब अगर हम अपना सिस्टम ठीक करके रेवेन्यू कलेक्ट नहीं अशराफिया से पैसा ले सकते, अगर वो हम ले लें, फिर मसला ही क्या है? फिर क्या प्रॉब्लम है? IMF को कोई मसला नहीं है, फिर तो शायद IMF के पास जाने की जरूरत भी ना पड़े, इतना पैसा पाकिस्तान के अंदर पड़ा हुआ है। लेकिन जब पाकिस्तान के अपने अंदर पैसा पड़ा हुआ है, वो लेना नहीं है कि नहीं जी वहाँ पे फलाना खड़ा हुआ है, वहाँ पे सियासी मामला है, वहाँ पे कोई अदालती मामला है, वहाँ पे कोई और अशराफिया का मामला है, तो टैक्स तो नहीं देना हमने, अपने ही मुल्क में पैसा नहीं देना। अलबत्ता बाहर वालों से कहना कि आप दे दें, तो फिर वो उसके अलावा और क्या कहें कि आपने और तो कुछ करना नहीं। तो फिर ठीक है, बिजली की कीमत बढ़ाओ, पेट्रोल की कीमत बढ़ाओ, गैस की कीमत बढ़ाओ, इंपोर्ट ड्यूटियाँ बढ़ाओ, कस्टम बढ़ाओ, वो यही कहेंगे ना, और क्या कहेंगे भाई? तो ये है बेसिकली जिस पर यहाँ भी अगर आपको तजाद मिलेगा या प्रॉब्लम मिलेगी, वो IMF को प्रॉब्लम नहीं है, प्रॉब्लम पाकिस्तान के अपने अंदर है। और वो प्रॉब्लम जब तक वहां रहेगी, यही हाल रहेगा। यानी आप अंदाजा लगाए ना, किसी मुल्क के अशराफिया जो साफ इनकार कर दे कि हमने नहीं अपने टैक्स देने। हर तबके का आदमी टैक्स नहीं देता, चोरी करता है, सबसे ज्यादा ऊपर वाला चोरी करता है। तो उसके बाद बाहर वालों से जब आप पैसा मांगेंगे, वो क्यों दें? सीधी सी बात। अच्छा, आगे चलते हैं। देखिए, जनेवा में नवाज शरीफ साहब भी हैं, मरियम साहबा भी हैं और शहबाज शरीफ साहब भी आ रहे हैं, और वो इनकी ज़ाहिर है कि मुमकिन ही नहीं कि इनकी मुलाकातें ना हों। देखिए, 2 बातें अब जो है ना, ये बात बड़े सामने आ गई है कि नवाज शरीफ और मरीम नवाज का जो बयानिया है वो अवामी है, इनकलाबी है। बाकी तकरीबन तमाम पार्टी का बयानिया जो है वो मफाहमत है। अच्छा, अब इस बहस में नहीं जाते कि अवामी और इनकलाबी बयानिया बेहतर होता है या लोग किसको पसंद करते हैं। वो तो जाहिर है लोग अवामी और इनकलाबी बयानी को पसंद करेंगे। ये भी बहस करना ज़रूरी नहीं है कि मफाहमत ज़्यादा ज़रूरी है, इसलिए कि मफाहमत के बगैर तो फिर मतलब जेलें ही हैं फिर। तो अब इस बहस में नहीं जा रहा कि मफाहमत बेहतर है या इनकलाबीपन बेहतर है। मैं ये कह रहा हूँ कि ये दोनों इंतहाओं के साथ, यानी इनकलाबी और अवामी एक तरफ और दूसरी तरफ मफाहमत का बयानिया, ये को एग्जिस्ट नहीं कर सकते, ये कभी को एग्जिस्ट नहीं कर सकते। जैसे डेमोक्रेसी और आमरीत, ये दोनों कभी को एग्जिस्ट नहीं कर सकते। जैसा पाकिस्तान में मुस्तकिल तजुर्बे हो रहे हैं और उसका नतीजा हाल कौम का बच्चा बच्चा जानता है कि फिर क्या हुआ है। ना जमहूरियत है ना आमरीत है, दरमियान वाली चीज़ है। तो दरमियान वाली चीज़ के नताइज फिर क्या होते हैं, वो जनरल कमर जावेद बाजवा और इमरान खान के 1 पेज का जो नतीजा निकला है,
وہ یہی نتیجہ ہے کہ جب آپ ڈیموکریسی کو اور ایک طرح کی ایرسٹوکریسی یا ایک طرح کی آپ کہیے آمریت کو آپ مکس کر کے چلانے کی کوشش کرتے ہیں، اس کا انجام یہ ہوتا ہے۔ تو جو پاکستان کا اتنے بڑے ملک کا اتنے بڑے وسائل اور ریسورسز والے لوگ، ان کی پارٹنرشپ نہیں ہو سکی، تو ایک سیاسی پارٹی اس کے مقابلے میں ان دو بیانیوں کے ساتھ کب تک چل سکتی ہے، کہاں تک چل سکتی ہے؟ یہ نہیں چلے گی۔ جس کا مطلب یہ ہے کہ اس کی آج یا کل اس کا کوئی نہ کوئی فائنل سمت ڈھونڈنی ہوگی، اور یہ بھاری قیمت ادا کیے بغیر اس کا علاج ممکن نہیں ہے۔ اب اگر خواہش یہ ہے کہ ہم قیمت تو کوئی بھی نہ دیں اور سمت ایک بن جائے، یہ ذرا میرا خیال ہے ان ریئلسٹک بات ہے۔ آگے چلتے ہیں اور اصل کام کی طرف آتے ہیں۔ اصل بات اور اصل جو واقعہ ہے نا جی، یہ ایک پروفیسر صاحب ہیں جن کا میں بہت شکر گزار ہوں، انہوں نے مجھے کچھ یہ چیزیں بھیجی ہیں گلی اور محلے میں جو اس وقت ہو رہا ہے۔ انہوں نے بتایا ہے جی کہ مسئلہ پہلے تو روزگار نہیں ہے، کمر توڑ مہنگائی ہے اور پھر قلت ہے۔ اب آگے یہ کہتے ہیں گیس ہے نہیں، 3 دفعہ آتی ہے، صبح 6 سے 9، پھر دوپہر 12 سے 2 یہ لاہور، شام 6 سے 9۔ لکڑی 500 روپے من ہے، یہ زیادہ تر پاکستان کی آج کل یہ لکڑی 500 روپے من ہے۔ کھانا کیسے پکائیں؟ ایک شخص بابا افتخار چوکیدار کو میں نے گوشت دیا، اگلے دن کہنے لگا گوشت نہ دیا کریں، میں گھی کہاں سے لاؤں گا؟ اس گوشت کو پکانے کے لیے میں گھی کہاں سے لاؤں گا؟ اچھا گھی لے آیا تو پھر باقی مسالے کیسے لاؤں گا، پکاؤں گا کیسے؟ گیس ہی نہیں ہے، لکڑی بہت مہنگی ہے۔ تو کیا مطلب انہوں نے پوچھا پروفیسر صاحب نے، پھر کیا دیا کروں تمہیں گوشت؟ اگر اس نے کہا جی گڑ دے دیا کریں، گڑ دے دیا کریں، روٹی کھانا آسان ہو جائے گی، یا چار دے دیں۔ کہتے ہیں ایک یتیم لڑکے کو سموسے چپس کے لیے لوہے کا کھوکھا بنوا کے دیا، 35,000 روپے لگے، اس کا کام چل نکلا، پھر اس کا کھوکھا بند ہو گیا۔ پرسوں پوچھا تو کہنے لگا گیس نہیں آتی۔ میں نے کہا گیس لکڑی لے لو، اس نے کہا لکڑی لے کے کروں گا تو پھر پیسے نہیں بنتے۔ اس کو کچھ رقم دی اور شام کو وہ چپس بنا رہا تھا، کل پھر بند کر گیا۔ پوچھا کیوں؟ سلنڈر پہ بچت نہیں ہوتی، چولہا بند، گھر کا خرچہ بند، یہ حالات ہیں۔ اور اس کے پیچھے دوسروں سیاستدانوں، جاگیرداروں اور جرنیلوں کی لوٹ مار تو تھی، مگر عمرانی دور کی نااہلی نے پروڈکشن کے ذرائع بند کر دی۔ مونگ پھلی پچھلے سال 100 روپے پاؤ تھی، اس سال 150 روپے فی پاؤ شروع ہوئی، پھر 180 روپے کی ہو گئی۔ رات لینے گیا تو 200 روپے پاؤ ملی۔ بلوچ دکاندار سے پوچھا کہ لوگ ڈرائی فروٹ خریدتے ہیں، تو اس نے بتایا پچھلے سال 50 کلو کی بوری 3 دن چلتی تھی اور اب 5 دن میں نے فوری حساب لگایا 40% سیل کم ہوئی ہے۔ چلغوزے کا ریٹ پوچھا تو 1700 روپے پاؤ۔ بلوچ کو مشورہ دیا کہ چلغوزہ درجن کے حساب سے بیچا کرو، تو میرے جیسے کم سے کم چکھ تو لیں۔ اب وہ آگے وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ کمپنی مافیا کی طرف آپ آ جائیں۔ بازار میں گروسری آپ لیتے ہیں نا، چینی، خشک دودھ اور یہ ڈبے، اب یہ ذرا دیکھ لیجئے۔ کمپنی مافیا ایک تو ریٹ روزانہ بڑھاتی ہے، دوسرا وزن بھی کم کرتی ہے۔ جیسا کہ آدھا کلو یلو لیبل کا وزن 500 گرام کے بجائے 430 گرام ہے، یہ چائے کی جو پتی ہے۔ آدھا کلو ٹپال دانے دار 420 گرام ہے۔ 1 کلو ایوری ڈے خشک دودھ 850 گرام ہے۔ 1 کلو نیڈو خشک دودھ 900 گرام ہے۔ اس بدماشی پر کوئی بولنے والا نہیں ہے۔ آگے وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ وزن اور قیمت کا تعین محکمہ انڈسٹری کے پاس آ گیا ہے اور محکمے کا نام تبدیل کر دیا گیا۔ کیا جی؟ پہلا پرانا نام تھا انڈسٹریز اینڈ منرل ڈیولپمنٹ ڈپارٹمنٹس، اب نام ہے انڈسٹریز پرائسز ویٹ اینڈ میجر پنجاب۔ اس ڈپارٹمنٹ کے پاس ورکنگ آف مانیٹرنگ پرائسز، اس کا یہ کام ہے۔ ان کا جو ڈویژن آفس ہے اس کے پاس 6 سے 7 ان کا سٹاف ہے، ہیڈڈ بائی ڈپٹی ڈائریکٹر، وائل ڈسٹرکٹ آفیسر ہیز 4 سے 5 سٹاف ہیڈڈ بائی ڈسٹرکٹ آفیسر۔ That staff includes چوکیدار، PN clerk and hardly have inspector to monitor weights and control prices۔ یہ جو آپ چائے کی پتی، خشک دودھ پوری قیمت ادا کر کے خرید رہے ہیں، وزن ان کا بھی پورا نہیں ہے۔ اور وہ ڈپارٹمنٹس جن کا یہ کام ہے کہ وہ یہ دیکھیں کہ صارف کو جو چیز تاجر بیچ رہا ہے وہ اس کی کوالٹی پہ کوئی کمپرومائز نہیں ہونا چاہیے۔ کاغذوں میں وہ ڈپارٹمنٹ موجود ہے، لیکن چونکہ ہماری دلچسپی میں نہیں ہے، ترجیحات میں نہیں ہے، لہٰذا پریکٹیکلی انفیکٹو ہے۔ میں آپ کو یہ بات، اب مجھے تقریباً 2 سال یہاں پہ ہونے والے ہیں، تو میں آپ کو یہاں سے آنے کی 2 سال پرانی بات بتا رہا ہوں کہ پورے لاہور میں، یعنی ایک شہر ہے وہ 150-2 کروڑ کو چھوتا ہوا، وہاں پہ اندازہ لگا لیجئے کتنے میڈیکل سٹورز ہوں گے۔ تو اس زمانے میں جو ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کے ایکسپیکٹرز جنہوں نے وہ چھاپے مارنے ہوتے ہیں کہ دوائی جعلی ہے یا نہیں ہے، صحیح قیمت پہ بک رہی ہے یا نہیں ہے، 2 سال پہلے یہ صرف ان کی تعداد 24 تھی پورے لاہور میں۔ ڈرگ ایکسپیکٹرز جو تھے جن کا یہ کام، صرف 24 لوگ تھے۔ مجھے نہیں معلوم کہ اب اگر وہ تعداد بڑھی ہے یا نہیں بڑھی ہے۔ تو وی لاگ اس بات پہ ختم کرتے ہیں کہ جب اوپر کی لڑائیاں ہو رہی ہوتی ہیں اور ہم بھی وہیں مشغول ہوتے ہیں، تو اصل وہ لوگ جن کی طاقت کے اوپر یہ سارا محل کھڑے ہوتے ہیں، ان لوگوں کو یعنی روز مرہ کی جو ان کی زندگی ہے گزارنے کے لیے جس عذاب اور ذلت سے گزرنا پڑتا ہے، اس کا نہ کوئی اندازہ کسی کو اس لیے بھی نہیں ہے کیونکہ یہ موضوعات سرے سے زیر بحث نہیں آتے۔
نہ تو یہ کرنٹ افیئرز ٹی وی نیوز چینلز کا مسئلہ ہے کیونکہ وہ سیٹوں کا مسئلہ ہی نہیں ہے، اور نہ ہی اب یہ کسی صحافی عام طور پر کا مسئلہ رہ گیا ہے، کیونکہ ظاہر ہے کہ وہ بھی اسے ایگزسٹ کرنا ہے ایک مارکیٹ میں، اس کو بھی اپنی یا تنخواہ چاہیے تو وہ کمپرومائز کرے گا، اور یا پھر اگر سوشل میڈیا پہ ہے تو لائکس لینے کے لیے اور شیئر لینے کے لیے وہ سب کچھ وہ سنانے پہ مجبور ہوگا جو لوگ سننا چاہتے ہیں، چٹپٹی باتیں، مسالے، جھوٹ، جیسے مرضی۔ تو اب اس طرح کی جو ہے اس لیے میں ویلاگ اس بات ختم کرتا ہوں کہ اتنی بری طرح سے نگلیکٹ ہوئی ہوئی عوام اور قوم جو قربانی دے دے کہ اب اس کے پاس قربانی دینے کو بچا ہی کچھ نہیں ہے۔ اس میں اگر مزید اب آگے اس کے ساتھ کھیلنا ہے اشرافیہ نے تو کھیلتی رہے، لیکن انڈیکیٹرز یہ سارے کے سارے اب وہ آ گئے ہیں کلاسک ٹرمز میں، جن کو آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ اب یعنی اللہ ہی بچائے، رحم کرے کہ ہم کسی بڑے فساد سے بچ جائیں۔ بس یہاں پہ میں بات ختم کرتا ہوں، اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ پاکستان اور اس کے تمام ہمسایوں کو شاد اور آباد رکھے، دنیا بھر کو شاد اور آباد رکھے۔ اگلے ویلاگ میں آپ سے ملاقات ہوگی، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔